ملتان کی وہ 15 معروف چیزیں جو اس خطے کی پہچان ہیں، ہمارے سرائیکی و سیب کی پہچان ہیں۔ نمبر 1، مدینۃ الاولیاء ملتان۔ نمبر 2، ملتان کے آم۔ نمبر 3، ملتان کا حسن۔ نمبر 4، ملتان کی گرمی۔ نمبر 5، ملتان کا سون الوا۔ نمبر 6، ملتان کی سیاست اور سیاستدان۔ نمبر 7، ملتان کی میٹھی اور خوبصورت زبان۔ نمبر 8، ملتان کی زرخیز مٹی اور ملتانی مٹی۔ نمبر 9، ملتان کا پانی۔ نمبر 10، ملتان کی وفاداریاں، ملتانی لوگوں کی وفاداریاں۔ نمبر 11، ملتان کے قابل اور ذہین لوگ، ملتان کے سادہ مزاج لوگ، یعنی ملتانی لوگوں کی سادگی اور عاجزی۔ نمبر 13، ملتان کے مٹی کے برتن اور ملتانی مٹی۔ نمبر 14، ملتانیوں کی مہمان نوازی، ملتانیوں کی مخدومیت، ملتانی لوگوں کی مہمان نوازی۔ نمبر 15، ملتان کے خسے۔